اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بھائیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں کہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے، اور اللہ تعالی سے دعا ہے کہ ہمارے تمام اسلامی بھائیوں کو سلامت رکھے۔ تو ناظرین، آج کا ہمارا ٹاپک ہے کہ بیسٹ سیکس پوزیشن کون سی ہے اور اچھا سیکس کیا ہوتا ہے۔ تو جن بہن بھائیوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے، ان سے درخواست ہے کہ ہمارے چینل راز کی بات کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آنے والا ہر ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ تو چلیے ویڈیو کو اسٹارٹ کرتے ہیں۔ تو میرے بھائیوں، ہم بستری کرنے کا سب سے اچھا طریقہ یہ ہے کہ مرد اپنی بیوی کو چت لٹائے اور خود اس کے اوپر ہو جائے اور اوپر سے ایک چادر ڈھک لے۔ یہ سب سے اچھا طریقہ ہے ہم بستری کرنے کا، کیونکہ اس سے عورت کو زیادہ تکلیف بھی نہیں ہوگی اور اس میں مرد کو بھی آسانی ہوگی، اور اس طرح سے ہم بستری کرنے سے مرد کی منی ضائع نہیں ہوگی اور آسانی کے ساتھ مرد کی منی عورت کے بچے دانی میں داخل ہو جائے گی۔ اور اگر مرد کوئی دوسرا طریقہ اپنا لے، مثلا خود نیچے رہے اور عورت اس کے اوپر رہے، تو اس سے نقصان ہوگا، کیونکہ مرد کی منی جو ہے خارج ہونے کے بعد عورت کے بچے دانی میں نہیں جائے گی، بلکہ الٹا منی باہر کی طرف خارج ہو جائے گی۔ تو میرے بھائیوں، یہ تھا آج کا ہمارا ٹاپک۔ اگر آپ کو پسند آیا ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔